अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको दुरूद इब्राहिमी की बरकत का और रहमत का एक वाकया सुनाऊंगी जो मुझे एक बहन ने व्हाट्सएप किया था। वो कहती हैं कि 2014 में मेरी अपने शौहर के साथ काफी लड़ाई हुई और ऐसा कोई चांस नहीं था कि मुझे मेरा शौहर कनाडा बुलाता। मैं एक खातून पीनी के पास जाया करती थी, वो मुझे कभी कुछ कहती थी और कभी कुछ कहती थी। इवन मेरे रिश्तेदार भी मेरा बहुत मजाक उड़ाया करते थे कि इसका शौहर इसको कभी नहीं बुलाएगा। वो कहती है कि एक दिन उन खातून पीरनी की भाभी मुझे मिली और उन्होंने मुझे कहा कि बेटा तुम्हारे सब मसले हल हो जाएंगे, तुम बस सिर्फ और सिर्फ दुरूद इब्राहिमी का वर्द किया करो। ये खातून लिखती है कि मैंने दुरूद इब्राहिमी को कसरत से पढ़ना शुरू किया। ना सिर्फ ये कि मेरे हस्बैंड ने मुझे अपने पास कनाडा बुलाया, बल्कि अब मेरी उनके साथ हालात बहुत अच्छे हैं, वो मेरे बगैर रहते भी नहीं। तो इन बहन का ये कहना है कि इनके जो भी मैरिटल प्रॉब्लम्स थे और जो इनका डिले था वो सब का सब दुरूद शरीफ खासतौर पे दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से हल हुआ। अच्छा, दुरूद इब्राहिमी के बारे में एक मुझे सवाल आया था, कमेंट आया था जो मेरी लास्ट वीडियो थी जो कि मैं कौन सा दुरूद पाक पढ़ती हूँ। तो उसमें एक खातून थी, उनका नाम है शीजा अली खान। उन्होंने मुझे कहा था कि दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना कैसे शुरू किया जाए और इसके क्या टिप्स हो सकते हैं, कैसे इसकी तादाद को ज्यादा बढ़ाया जाए। तो उस पे जो है मैंने सोचा कि मैं क्यों ना शेयर करूं अपना एक्सपीरियंस कि मैंने किस तरह दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया था। बेसिकली मैं भी पहले एक छोटा दुरूद शरीफ पढ़ा करती थी जिसमें हुज़्बा की आल और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम सबका जिक्र आया करता था। और आज से कोई आई थिंक 5 या 6 साल पहले जो है मैंने फिर दुरूद इब्राहिमी स्टार्ट किया था। अच्छा, दुरूद इब्राहिमी के बारे में ये है कि बहुत से लोग इसको पढ़ने से घबराते हैं कि ये एक लंबा दुरूद शरीफ है। जितने टाइम में हम दुरूद इब्राहिमी लेट्स अज्यूम अगर 100 मरतबा पढ़ेंगे तो उतने टाइम में हम शायद हजारों की तादाद में एक छोटा दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। तो मेरा एक्सपीरियंस ये है कि जैसे मैंने कहा कि मैं भी एक छोटा दुरूद शरीफ पढ़ा करती थी, फिर मुझे एक बुजुर्ग मिले और उन्होंने मुझे कहा कि मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू करूं। तो मैंने इस बात को एक हुक्म की तरह लिया था कि जो भी हो जाए मैंने अब दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, जितनी मर्जी देर लगे, और अब मैं इसी पे फोकस करूंगी। और मैंने जब दुरूद इब्राहिमी पढ़ना स्टार्ट किया था तो बाकी तमाम छोटे दुरूद शरीफ और जो इसके अलावा जैसा अक्सर मैं दुरूद ताज भी पढ़ा करती थी, दुरूद नारिया, वो मैंने पढ़ना छोड़ दिए थे। मेरा फोकस दुरूद इब्राहिमी पे था। अच्छा, उसके लिए मैंने कुछ नोट्स बनाए थे कि हाउ आई स्टार्टेड और कैसे फिर स्पीड बनी या कैसे रवानी आती है। तो उसमें मैं शेयर करूंगी कि मैं अक्सर वॉक करने जाया करती थी। तो वॉक करते हुए मेरी कोशिश होती थी कि मैक्सिमम जो टाइम है वो अपने फ्रेंड से बात कर लूं। इससे वॉक भी अच्छी खासी हो जाती थी और दोस्तों से भी बात हो जाती थी, टाइम गुजरने का पता नहीं चलता था। तो इसमें मैंने ये सोचा कि अब आइंदा जब भी मैं वॉक करने जाऊंगी तो सबसे पहले मैं 100 मरतबा कम से कम दुरूद इब्राहिमी पढ़ूंगी। और उसके बाद अपने लिए इंसेंटिव रख लिया था कि 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद ही जो टाइम बचेगा वॉक पे, उस वक्त मैं अपने दोस्तों से बात किया करूंगी। फिर मजीद ये कि ड्राइविंग के दौरान भी मैंने फोन पे बात करना बंद कर दी थी और यही कोशिश होती थी कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ूं। ड्राइविंग करते हुए ऑब्वियसली तस्बीह पकड़ना मुश्किल होता है, तो मैंने काउंटर प्लास्टिक के काउंटर होते हैं जो आपकी फिंगर्स पर आ जाते हैं, तो वो मैंने ले लिया और उस पर मैं काउंट करती थी। और इसके अलावा जो ज़ाहिर मैं एक इंसान हूँ, मेरे से भी भूल चूक गलतियां होती रहती हैं। कभी मोराल डाउन होता है, कभी बहुत हाई मोराल होता है। हालात फर्क डालते हैं, काम, फैमिली, सब चीजें असर करती हैं, हमारी इंकरेजमेंट को भी नीचे करती हैं। तो उसमें थोड़ा सा फनी है, लेकिन मैं ये करती थी, मैंने अपने लिए खुद से इनाम रखे हुए थे कि अच्छा जब मैं 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी मुकम्मल करूंगी तो मैं अपने आप को छोटा सा गिफ्ट दिया करूंगी, जैसे मे बी चॉकलेट जो मुझे ज्यादा नहीं खानी चाहिए, या अपने लिए अच्छी सी कॉफी, इवन अच्छा किसी दोस्त से बात करूंगी नहीं। यानी कि होता ये था कि पहले मुझे दुरूद शरीफ पढ़ना है और फिर उसके बाद ये मेरा गिफ्ट होगा। और कैंडी क्रश खेलने का मुझे बहुत शौक होता था, तो
میں نے اس وقت یہ کیا تھا کہ اچھا اگر میں 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھوں گی تو تب میں کینڈی کرش کا صرف ایک لیول کھیلوں گی، ورنہ میں نہیں کھیلوں گی. سو اکثر سنس میں نے اپنے آپ سے پرومس کیا ہوا تھا تو اکثر ایسے ہی ہوتا تھا کہ میں جتنی مرتبہ 100 مرتبہ مکمل کرتی تھی درود ابراہیمی اتنے ہی لیولز میں کھیلتی تھی. پھر ساتھ میں میرے زبان پر روانی آئے درود ابراہیمی پڑھنے میں، تو میں نے یہ بھی کیا کہ ہر نماز کے بعد میں کم از کم 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھوں گی. جی اس کے علاوہ میں نے یہ رکھا تھا کہ منیمم 100 ٹائمز مکمل کرنے کے بعد میں چلتے پھرتے کام کرتے ہوئے بغیر کاؤنٹ کے درود ابراہیمی پڑھا کرتی تھی. پھر جب میں نے دیکھا کہ درود ابراہیمی میری زبان پر اب چڑھتا جا رہا ہے، میں اس کو اچھے طریقے سے پڑھ سکتی ہوں، تو پھر میں نے اس کی منیمم کوانٹٹی جو تھی وہ 100 ڈیلی سے بڑھا کر 200 کر دی، اور کچھ ہفتے اسی طرح پڑھا، اور پھر آہستہ آہستہ اس کی کوانٹٹی میں نے بڑھائی. مزید جس چیز نے مجھے ہیلپ کیا تھا وہ ہوتے ہیں ٹارگٹ سیٹنگ. جیسے میں نے ٹارگٹ یہ بنایا کہ میں نے ہفتے میں کم از کم اتنا درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے، پھر اس کو مہینوں پہ بھی ٹرانسفر کیا. مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میں اپنی شیٹس بناؤں پیپر پہ، آئی پیڈ پہ، یا ویسے آپ گوگل شیٹس وغیرہ بنا لیں کہ اور دیکھیں کہ آپ ہر روز کتنا درود شریف پڑھ رہے ہیں اور اپنی منیمم اماؤنٹ کو آپ فالو کریں. اچھا پھر ایک چیز جو بہت ہیلپ کرتی ہے وہ یہ تھی کہ چلتے پھرتے جس طرح پڑھ لیا، واک کرتے ہوئے پڑھ لیا. ساتھ میں یہ کیا کہ اچھا سٹارٹ جیسے میں نے کیا کہ 5 منٹ سے، 5 منٹ میں فوکس کر کے ایک جگہ بیٹھ کر سکون سے میں درود ابراہیمی پڑھا کرتی تھی، اور پھر دیکھتی تھی کہ 5 منٹ میں کتنا پڑھ پائی ہوں. اور اس پریکٹس سے مجھے یہ اندازہ ہوا کہ اگر پہلے 5 منٹ میں جتنا درود ابراہیمی پڑھ پاتی تھی، آہستہ آہستہ اوور دا ٹائم 5 منٹ میں وہ کوانٹٹی اماؤنٹ بڑھتی چلی گئی. اچھا یہ سارے ٹپس اور جو بھی چیزیں میں نے آپ سے شیئر کی ہیں یہ اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ شیئر کی ہیں. اگر آپ کو لگے کہ آپ کے پاس بھی کچھ ایسا بہتر ٹپ ہے جو لوگوں کے کام آ سکتا ہے درود شریف پڑھنے میں اور زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے میں، تو آپ شیئر کریں انشاءاللہ. کامنٹس میں آپ شیئر کر سکتے ہیں. مزید یہ کہ خالی درود ابراہیمی پڑھنے کے لیے نہیں، یہ ٹپس ان جنرل اپنے آپ کو درود شریف پڑھنے کی عادت ڈالنے کے لیے بھی آپ ان کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں. کلوزنگ لائن جو ہے نا وہ میں یہ کہوں گی کہ یہاں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ راہ جو ہے نا یہ ماننے والوں کی ہے. آپ بلا چوں چراں، بلا کوئی اعتراض، بلا کوئی سوال اٹھائے آپ اس راہ پہ چلتے ہیں اور ماننے والوں میں شامل ہوتے ہیں. تو اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو جو میں بناؤں گی اس میں جو باقی سوال ہیں میں ان کے جواب دوں گی. مزید یہ کہ جو واٹس ایپ نمبر میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہوتا ہے وہ بیسیکلی کینیڈا کا نمبر ہے، +1 اس کے ساتھ جو ہے وہ کینیڈا کا کوڈ ہے. اگر آپ پاکستان سے مجھے میسج کر رہے ہیں تو جب آپ اس نمبر کو فیڈ کریں گے تو یا تو آپ +1 اور پھر وہ نمبر لکھیں گے، یا پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آئی تھنک پاکستان سے جب آپ باہر کا کوئی بھی نمبر ڈائل کرتے ہیں تو اس سے پہلے آئی تھنک 00 شاید آپ ایڈ کرتے ہیں. اور واٹس ایپ پہ پلیز آپ لوگ مجھے میسج بھی بھیج سکتے ہیں، وائس نوٹ بھی بھیج سکتے ہیں. میں کسی کا حساب نہیں لگا سکتی. کسی نے مجھے کہا تھا آپ میرا حساب لگا دیں پلیز، میرے میں وہ ابیلٹی نہیں ہے کہ میں ایسے کر سکوں. میں کوئی بزرگ یا وہ ہستی نہیں ہوں. اور خواب تھوڑے بہت یا آپ دیکھ لیتے ہیں جو مبارک خواب ہوتے ہیں وہ آپ کو خود بھی آپ سمجھ سکتے ہیں. دعا کے لیے جو کہتا ہے میں سب کے لیے نام لے کے اس طرح دعا بھی کر دیتی ہوں. اور مزید کیا تھا، اچھا درود شریف کی جو بک ہے نظر کرم، اس کے بارے میں یہ بتا دوں کہ سنس وہ پاکستان سے اگر کوئی بھی پاکستان میں پبلش ہوئی ہے، پاکستان میں اگر کوئی بھی مانگے تو وہ جو ہارڈ کاپی ہے میں اپنے فادر کو کہوں گی وہ آپ کو بھیج دیں گے. آپ واٹس ایپ پہ مجھے اپنا کمپلیٹ پوسٹل ایڈریس، نام اور موبائل نمبر کے ساتھ آپ مجھے بھیج دیں. پاکستان سے باہر اگر کسی کو چاہیے تو نارتھ امریکہ اس سائڈ پر پوسٹ میں کر سکتی ہوں کیونکہ میں اپنے ساتھ کچھ 30 کے قریب کاپیز لائی ہوں. اب یہ ہے کہ جو انڈیا سے لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ انہیں چاہیے اور یا باقی جگہوں سے،
جس میں یہ ہے کہ میری کوشش ہے، اور بہت سے لوگ اس کی سافٹ کاپی بھی مانگ رہے ہیں، میری کوشش ہے کہ اس بک کو جلد سے جلد سافٹ کاپی میں کنورٹ کریں، اور پھر اس کو میں ویب سائٹ پہ کر دوں گی، یا اس کا PDF جو بھی مانگے گا اس کو بھیج دیا کروں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے، سو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو کافی ہیلپ کرے گی، اور شیئر کریں، درود شریف پڑھنا شیئر کریں تاکہ لوگوں کو انکریجمنٹ ملے. اپنا بہت خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.